बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब जानते ही होंगे कि अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास चल रहा है और वहाँ पर पाकिस्तान का वफ़द भी गया हुआ है और फ़लस्तीन का मसला सबसे अहम है। अगरचे डोनाल्ड ट्रंप ने फ़लस्तीन के मसले पर ज़्यादा बात नहीं की, बहुत से ममालिक, बल्कि ये कहना चाहिए कि अक़वाम मुत्तहिदा के ज़्यादातर ममालिक ने इसराइल का बायकॉट किया है। इसराइल की तरफ से जिस तरह से फ़लस्तीन पर हमले किए जा रहे हैं, गज़ा में फ़लस्तीनियों को निशाना बनाया जा रहा है, इसकी मजम्मत की गई है। कुछ ने तो बड़े सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया है, जिसमें क्यूबा और चिली के सरबराहान ने तो बहुत ही सख्त अल्फाज का इस्तेमाल किया। ऐसे तो इस्लामी ममालिक के सरबराहान ने जुमले नहीं कहे जो इनकी तरफ से कहे गए हैं। अब हो क्या रहा है, अभी जब ये इजलास भी जारी है और कहा जा रहा है कि ट्रंप एक फार्मूला पेश कर रहे हैं जिसमें यह कहा जा रहा है कि जी फ़लस्तीन के मसले का हल ये है कि हमास का ख़ात्मा कर दिया जाए, हमास बिल्कुल भी गज़ा में मौजूद ना हो, हमास की जमात, उसका किसी भी तरह से कोई भी वजूद ना रहे और इस्लामी ममालिक मिलकर वहाँ की सिक्योरिटी को देखें। सिक्योरिटी से मुराद ये है कि जी हमास को वहाँ ख़त्म करने की ज़िम्मेदारी इनकी होगी। इसके अलावा ये कि वहाँ पर जितना भी अमल होगा रिकन्स्ट्रक्शन का, क्योंकि वहाँ तो सब कुछ मलिया मेट कर दिया गया, कुछ भी नहीं बचा, वहाँ लोगों की इमदाद करना, वहाँ लोगों का रोज़गार, उनके घर बार, ये तकरीबन 10 से 15 अरब डॉलर बताया जा रहा है कि इस पे लगेंगे। ये सब भी अरब ममालिक, ख़ास तौर पर सऊदी अरब और कतर देखें। ये ट्रंप का फार्मूला है। अब इस पर पाकिस्तान का क्या जवाब है, इस हवाले से पाकिस्तान के वफ्द में शामिल वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब ने बात भी की है। उन्होंने सऊदी अरब के हवाले से भी बताया है कि कितने लोग, हमारे कितने फ़ौजी सऊदी अरब में मौजूद हैं और आने वाले दिनों में क्या हो सकता है, इस सब पर हम बात करेंगे। लेकिन पहले ये खबर सुनिए। यमन की तरफ से इसराइल पर ड्रोन हमला किया गया है, 22 ज़ख्मी हुए हैं, 2 की हालत नाजुक बताई गई है। अब यमन एक बहुत ही गरीब इस्लामी मुल्क है, लेकिन वहाँ से इसराइल पर इस तरह का हमला, और वो भी जब अक़वाम मुत्तहिदा का इजलास जारी है, तो ये बड़ा मानी खेज़ है। एयर डिफेंस सिस्टम ड्रोन को रोकने में नाकाम रहा है। एमरजेंसी सर्विस के मुताबिक 2 अफराद की हालत तशवीशनाक है, 20 अफराद को मामूली ज़ख्म आए। ड्रोन शहर के मरकज़ में गिरा जहाँ सयाहों की बड़ी तादाद मौजूद होती है। इलाहाद के मेयर ने हुकूमत से हौसी बागियों के खिलाफ सख्त जवाबी कार्रवाई का मुतालबा किया है। अक़वाम मुत्तहिदा ने गज़ा जाने वाले इमदादी फ्लोटेला पर मुबैना ड्रोन हमलों की आज़ादाना तहकीकात का मुतालबा भी किया। यानी जो गज़ा में मुसलमानों की इमदाद के लिए जो छोटे जहाज़ जा रहे हैं, बहरी जहाज़ जा रहे हैं, उन पर भी हमले किए गए हैं। अब अक़वाम मुत्तहिदा कह रही जी इनकी तो इन्वेस्टिगेशन की जाए कि कौन कर रहा है। ग्लोबल समूद फ्लोटेला के मुंतज़मीन ने इसराइल पर इल्ज़ाम लगाया कि मंगल की शब यूनान के करीब इनके जहाज़ों पर दर्जन से ज़ायद धमाके हुए, डेक पर नामालूम अशिया गिराई गई। यूरोपीय यूनियन ने इन हमलों को नाकाबिल कबूल करार दिया, जबकि इटली ने इमदाद के लिए बहरिया का फ्रीगेट रवाना कर दिया है। इसराइल ने कहा वो किसी भी जहाज़ को जंगी इलाके में दाखिल होने या बहरी नाकाबंदी तोड़ने की इजाज़त नहीं देगा, यानी इटली जैसे मुल्क को भी नहीं देगा। वहाँ पर लोग भूख से मर रहे हैं और अगर कोई मुल्क आगे बढ़ता है तो कहते हैं जी यहाँ जंग लगी हुई है। जंग 2 मुल्कों के दरमियान होती है, 2 बराबर के दरमियान होती है। यहाँ कौन सी जंग हो रही है? नीचे निहत्ते फ़लस्तीनी हैं, ऊपर से बमबारी है और उनको शहीद किया जा रहा है, बाकियों को भूख से मारा जा रहा है। बहरहाल इमदाद के लिए कोशिशें हो रही हैं और इमदाद पुरम तरीके से एशकेलॉन बंदरगाह के ज़रिए पहुँचाई जा सकती है। उधर इसराइल ने गज़ा शहर पर फ़ज़ाई और ज़मीनी हमले तेज़ कर दिए। इसराइली बमबारी, गोलाबारी, फायरिंग से मज़ीद 45 अफराद शहीद और 100 ज़ख्मी हुए हैं। मुतासिर ने कहा कि हमलों के बायस कई दिनों से ज़मीन पर सोते हुए रह रहे हैं, इनके पास पनाह के लिए कोई जगह नहीं। वज़ारत सेहत के मुताबिक गज़ा जंग के दौरान अब तक 65,419 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, जिनमें अक्सरियत आम शहरियों की है, बच्चों की है, औरतों की है। आप अंदाज़ा लगाइए। अच्छा, इसके अलावा जी जो ख्वाजा आसिफ साहब हैं वज़ीर दिफा, उन्होंने बताया है कि 1600 हमारे फ़ौजी जवान सऊदी अरब में मौजूद हैं। सऊदी अरब में इस वक्त भी हमारे 1600 फ़ौजी मौजूद हैं। दिफाई ताउन मज़ीद मजबूत किया जाएगा। ख्वाजा आसिफ ने कहा है पाकिस्तान और सऊदी अरब में दिफाई ताउन की तारीख रही है। इस वक्त भी सऊदी अरब में तकरीबन हमारे 1600 फ़ौजी मौजूद हैं। ख्वाजा आसिफ ने कहा पहले कई हज़ार पाकिस्तानी फ़ौजी भी मौजूद रहे हैं और सिक्योरिटी को उन्होंने देखा है और दिफाई ताउन को एक मुआहदे की सूरत में अब लाया गया है। दिफाई ताउन मज़ीद मजबूत किया जाएगा, सऊदी अरब में मौजूदगी ज़्यादा बढ़ेगी। इन्होंने कहा कि ट्रंप ने गज़ा के मामले पर कोई बाकायदा तजवीज़ अभी पेश नहीं की, आई तो मुस्लिम ममालिक आपस में मशवरा करेंगे, मुस्लिम ममालिक देखेंगे पीस फोर्स भेजनी है या कंट्रोल लेना है।
غزہ میں اس وقت قیامت کی صورتحال ہے۔ خواجہ آصف نے کہا افغان سرزمین سے پاکستان میں دہشت گردی ہو رہی ہے، افغان سرزمین سے حملوں میں ہمارے شہری اور فوجی شہید ہو رہے ہیں، افغانستان ہمارے خلاف استعمال ہو تو دوست ملک کیسے کہا جا سکتا ہے؟ چلیں دوست نہیں ہمسایہ تو ہے، تو اب خواجہ آصف نے سب کو ہی دہشت گرد وہاں پر قرار دے دیا، یہ بھی ایک مسئلہ ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ افغانستان سے دہشت گردی ہو رہی ہے، لیکن سارے کے سارے افغانیوں کو دہشت گرد کہنے سے بھی مسئلہ حل نہیں ہونا۔ افغانستان سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی کارروائیاں ہوتی ہیں۔ افغانستان دورے پر گیا تو افغان باشندوں کو واپس لینے کے لیے خرچہ مانگا گیا، ہم نے کہا خرچہ دینے کو تیار ہے، لیکن گارنٹی کیا ہوگی یہ واپس نہیں آئیں گے؟ کہ جی افغان حکومت نے کہا جتنے افغان پاکستان میں ہم ان کو واپس لے لیتے ہیں، لیکن ہمیں ان کا خرچہ دیں، ہمارے پاس خرچہ نہیں ہے۔ آپ کے گھر سے میرے گھر پر حملہ ہو تو کس طرح کا بھائی چارہ؟ اگر آپ کے گھر سے حملے ہوں اور ہم بھائی کہیں تو یہ منافقت ہوگی۔ افغان مہاجرین کی وجہ سے ہمارے ملک میں مسائل ہیں، بڑکے مارتے ہیں، افغانستان جنت نظیر بن گیا تو اپنے بندے واپس لیں۔ افغان باشندے ہمارے پرچم کو سلام نہیں کرتے، پاکستان زندہ باد نہیں کہتے، افغان باشندے پاکستان زندہ باد کے نعرے نہیں لگاتے۔ یہ تو خواجہ آصف کا بیان ہے، لیکن خیبر پختونخوا اسمبلی میں خواجہ آصف کے بیان کے خلاف تقریریں ہوئی ہیں، اسی طرح کا بیان حنیف عباسی بھی دے چکے ہیں۔ تو اب لگتا ہے کہ وفاقی کابینہ کی یا وفاقی حکومت کی ایک سوچ نظر آ رہی ہے، خیبر پختونخوا کے بہت سے لوگ ہیں جن کی رشتہ داریاں ہیں، تعلق ہیں، قبیلے ہیں، ان کی ایک بالکل الگ سوچ نظر آ رہی ہے۔ تو جب تک ایک سوچ نہیں ہوگی یہ معاملہ حل نہیں ہوگا، یہ مسئلہ خراب ہوگا۔ عمران خان کہتے ہیں کہ جی صوبائی حکومت ہو، وفاقی حکومت ہو، یہ افغان حکومت سے بھی بات کریں، قبائل کو بھی بیچ میں شامل کیا جائے، عوام کو بھی شامل کیا جائے، اس کے بغیر یہ دہشت گردی کا مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ لیکن وفاقی حکومت ابھی تک اس طرف نہیں آ رہی، کیونکہ جی وہ ایک قیدی ہیں عمران خان، اور وہ تو مسئلہ ہے خود ہیں، مسئلے کا حل تھوڑی ہیں، وہ جو کہیں گے اس پر تو عمل نہیں کرنا، یہ ایک سوچ نظر آتی ہے۔ ایران نے خفیہ اسرائیلی جوہری معلومات ظاہر کر دیں، یہ بہت بڑی خبر بنی، بلکہ ویڈیو بھی سامنے لائی گئی ایران کی طرف سے۔ اچھا، ایران کا میں آپ کو بتاؤں کہ ایران کی طرف سے پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان جو معاہدہ کیا گیا ہے کہ جی کسی ایک ملک پر حملہ ہوا تو دونوں پر تصور ہوگا، اس کا خیر مقدم کیا گیا ہے۔ اور یمن کی بھی سن لیجئے، یمن کے ساتھ ساتھ ایران کی بات یہ ہو رہی ہے کہ کیا یہ سوچ ہے کہ کیا یہ ممالک بھی شامل ہو سکتے ہیں جو سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان دفاعی معاہدہ ہوا اس طرح کے معاہدے میں؟ قطر یا UAE کی بات الگ ہے، وہ پہلے بھی قریب ہیں سعودی عرب کے، لیکن یمن اور ایران کی بات، یہ تجزیہ کاروں کی طرف سے کہنا، یہ ایک بہت بڑی بات ہے۔ اور اس کے ساتھ ایران کا سعودی عرب اور پاکستان کے معاہدے کا خیر مقدم کرنا، یہ بھی ایک بڑی خبر ہے۔ ساتھ ہی ساتھ یہ بھی تجزیہ کار کہہ رہے ہیں کہ یہ ممکن نہیں ہے کہ امریکہ کی مدد کے بغیر سعودی عرب پاکستان کے ساتھ ایسا معاہدہ کرے، یہ نہیں ہو سکتا۔ اور اگر امریکہ کی مرضی کے بغیر یہ کیا جا رہا ہوتا تو پھر مسائل ہوتے، تو امریکہ تو کہہ رہا ہے ہمیں کوئی اعتراض نہیں، تو امریکہ کی مرضی کے ساتھ اگر معاہدہ ہوا ہے تو پھر اس کا مطلب ہے کہ جی اسرائیل کو کچھ نہیں کہا جائے گا، یہ گارنٹی امریکہ کو ملی ہوگی، تبھی سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان معاہدہ ہونے دیا گیا ہے، یہ بھی ایک بات چل رہی ہے۔ خیر جی، ایرانی سرکاری ادارے کی طرف سے سرکاری میڈیا نے انکشاف کیا ہے کہ ایران نے اسرائیل کے حساس اور اسٹریٹجک جوہری منصوبوں اور سائنسدانوں سے متعلق خفیہ معلومات اور دستاویزات حاصل کر لی ہیں، اور اس کے حوالے سے انہوں نے کچھ چیزیں بتائی بھی ہیں، میڈیا کو رپورٹس بھی نشر کی گئی ہیں۔ اب ایران کہہ رہا ہے جی ہمارے پاس ان کے بارے میں کچھ خفیہ معلومات آ گئی ہیں۔ بھارت میں مظاہرے پھوٹ پڑے ہیں، ہنگامے پھوٹ پڑے ہیں، بی جے پی جو حکمران جماعت ہے لداخ میں، اس کے مرکزی دفتر کو آگ لگا دی گئی ہے، اب کرفیو بھی لگانا پڑ گیا ہے لداخ میں۔ اور یہ دیکھیے انہوں نے خود اپنے آئین میں تبدیلی کر کے وہاں پر جس طرح ایک تبدیلی لانے کی کوشش کی، وہ الٹی پڑ گئی ہے۔ یہ کشمیر کے ساتھ انہوں نے لداخ کا بھی معاملہ چھیڑا تھا۔ تو لداخ میں مظاہرین اور پولیس کے درمیان جھڑپوں میں 4 افراد ہلاک اور پولیس اہلکاروں سمیت 80 سے زائد افراد زخمی ہوئے تھے۔ بھارتی فورسز نے مظاہرین پر لاٹھی چارج، آنسو گیس کی شیلنگ کی، جبکہ مشتعل مظاہرین نے گاڑیوں کو آگ لگائی اور بی جے پی اور ہل کونسل کے دفاتر کو نقصان پہنچایا۔ اچھا، 2019 میں بھارتی آئین میں غیر قانونی ترمیم کر کے لداخ کو مقبوضہ کشمیر سے علیحدہ کر دیا گیا تھا، ورنہ یہ مقبوضہ کشمیر کے ساتھ ہی لداخ کا علاقہ لگتا تھا۔ اب یہ حال ہے کہ وہاں پر CRPF تعینات اور بغیر اجازت ریلیوں پر پابندی کے ساتھ ساتھ شہر کی مارکیٹیں اور کاروباری مراکز بند کروائے گئے ہیں، اور گزشتہ روز کے ہنگاموں کے بعد وہاں پر اب کرفیو لگا دیا گیا ہے۔ دوسری جانب مظاہرین لداخ کو ریاستی حیثیت اور آئینی تحفظ دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں، تو یہ کب تک کرفیو رہے گا؟ اب تو لگتا ہے کہ معاملہ چل پڑا ہے، اور وہاں ہنگامے، جلاؤ گھراؤ اب جس طرح کیا گیا ہے، تو یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو نیپال میں صورتحال دیکھی گئی ہے، سری لنکا میں، بنگلہ دیش میں، خطے میں کئی ممالک اس کی لپیٹ میں آ چکے ہیں، تو اب اس کے بعد شاید بھارت کا نمبر لگنے ہی والا ہے۔ اللہ حافظ۔